आया और बातिल मिट गया। बेशक बातिल को मिटना ही था, मिटना ही था, मिटना ही था। अपने पैगाम जो बच्चे नेट जानते हैं उस खंजीर तक भी पहुँचाएँ कि उम्मत मुस्लिमा के अंदर खून सर्द नहीं हुआ। वो सहाबा वाला जज्बा अगरचे वो बढ़िया शाना वाले सन, लेकिन उसवा हसना तो हमें दे गए ना। हाँ जी, हमें दे गए वो सारी बातें। इसलिए उनको ये उसके ईमेल पर, और जो तुर्की का सदर है उसको भी कहे अब धमकी लगा। हाँ जी, धमकी लगा। हुजूर ने, जिब्रील ने कहा था ना, हुजूर आप गुलामों को गए चले, हम बनु कुरैज़ा को ऐसे निचोड़ देंगे जैसे अंडा जो है वो पत्थर पर तोड़ा जाता है, वैसे तोड़ के रख देंगे। चलना इस हालत, धमकी तुम दो। क्यों जी? हाँ जी, धमकी तुम दो। और अगर बाजवा साहब को तक मेरी स्पीकर की आवाज़ पहुंच सकती है, क्योंकि वो बड़े आदमी हैं, वहाँ आवाज़ पहुंचाने के लिए लंबा स्पीकर चाहिए। मेरे पास शायद वो स्पीकर नहीं है। हाँ जी, कमर बाजवे तक जड़ी ये मेरी गल पहुंच सके, क्योंकि शायद वो ऊंची उड़ानों में है। हाँ, लेकिन हशर को होगा ये मालूम कि जीता कौन और हारा कौन। हाँ, शायद तो आप बड़े, चूँकि बड़ी फौज के आप सिपा सालार हैं और आप जो है वो आपके पास बड़ी इस वक्त ताकत है। मौलवी खादिम तो व्हील चेयर पर है, शायद मेरी आप आवाज़ न सुन सकें। अगर आपके पास सुनने वाले कान हैं तो सुनो, सुनो। जब 581 हिजरी में शाम से मिस्र की तरफ काफिला जा रहा था तो बुरनुस सलीबी फौज का जर्नैल वो उस काफिले पर हमरा आवर होता है। मुसलमान बड़बड़ा जाते हैं, निहत्ते हैं। वो कहने लगे ऐना मुहम्मदुकुम उदुओ यंसुरुकुम। जब वो काफिले वाले बड़बड़ा उठे, कत्ल हो रहे थे, तो वो कहने लगा बुलाओ मुहम्मद को तुम्हारी मदद करे, कहाँ है तुम्हारे नबी। 581 हिजरी में उसने ये बात की। बाजवा साहब, जिस मनसब पर आप हैं उसका तकाजा ये है जो मैं बयान कर रहा हूं। कान, अगर आपके कान तक मेरी ये बात पहुंच जाए तो फिर क़यामत वाले दिन हुजूर के सामने पेश होने के लिए आज आलम कुफर को धमकी लगा। उसने तो इतना ही कहा था, ऐना मुहम्मदुकुम, कहाँ है तुम्हारे नबी, उदुओ, बुलाओ अपने नबी को, यंसुरुकुम, वो नबी तुम्हारी मदद करे। बस इतना जुमला था तो सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने आप से बाहर हो गया। बात तो हो गई, खत्म हो गई। 2 साल सलाहुद्दीन अय्यूबी सोया नहीं। बाजवा साहब, जिस जगह आप खड़े हैं वो ये जगह है, ये जगह है कि 2 साल सलाहुद्दीन अय्यूबी सोया नहीं। जब नींद आती तो दीवार से टेक लगा के सो जाता, टांगे लंबी करके नहीं लेटा। 2 साल एवं इकबाल नहीं किया कि जनाब गंज हाय हर दो आलम रा कली तेगे अय्यूबियो निगाहे बास। वो जड़ी तेग दी गल की थी ना इकबाल ने, वो तलवार दी, वो तलवार का जिक्र अगे आ रहा। इकबाल कहता दोवें जहाना दे खजाने दियां चाबियां मुसलमाना दे हथ च आ सकदियां, बायजीद बुस्तामी वाली निगाह होवे ते सलाहुद्दीन अय्यूबी वाली तलवार होवे। गंज हाय हर दो आलम रा कली तेगे अय्यूबियो निगाहे। क्यों जी? और ये मैनू जुमला सलाहुद्दीन अय्यूबी दा फिर पढ़ पढ़ के फिर मैनू याद आंदा, जदों मैं हाज़री दी ना सलाहुद्दीन अय्यूबी दी कबर उत्ते, ते मैं जदों बाहर निकलन लग्या मैं इंज वेख्या ते सामने दरवाजे उत्ते लिखिया सी ला तहसबू व मात शख्सुन वाहिद बल कद अम्मल आलमीन ममातु, कि यहाँ हाजिरी देने वाले ये मत समझना कि सलाहुद्दीन अय्यूबी जिस दिन मरा वो अकेला मरा। जिस दिन सलाहुद्दीन अय्यूबी मरा सारी उम्मत उस दिन मर गई। वहाँ लिखा हुआ था सलाहुद्दीन अय्यूबी के कब्र के दरवाजे पर ये बात लिखी। 2 साल के बाद बुरनुस काबू आ गया। क्यों जी? साहब का बाकी जितने जर्नैल थे उनको खैमों में बिठा दिया। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा जाओ माफी, जाओ माफी, जाओ माफी, जाओ माफी, जाओ। जब बुरनुस आया तो सलाहुद्दीन कामा इलैहि बिस्सैफ, ऐन तलवार लेके सलाहुद्दीन अय्यूबी उदे सिर उत्ते खड़ा हो गया। कहने लगा तू क्या सी, क्या ना मुहम्मदुकुम उदू यंसुरुकुम, तूने कहा था नाम अना अनूब और रसूलुल्लाह फिल इंतिसार li उम्मती। फरमा हाँ हाँ मुझे रसूलुल्लाह ने भेजा है। जे समझते हो ना कि मैं हालैंड नू जड़ी धमकी दी तो सानू कोई परेशानी ते तुहानू लख वारी परेशानी होवे, इसे परेशानी वास्ते तो मैं बयान दिता है।
توجہ. اور میرا آج بھی میں اس بیان ہوتے قائم ہاں کہ اگر حضور دے بارے کسی نے کوئی خاکے بنان دی گل کیتی ایٹم بم اسی ہوتے تے سٹ دینا ہے. توجہ. جیڑا گھوڑا اسلام واسطے رکھیا جائے اس گھوڑے دا موتر بھی تل جانا ہے تے جیڑا گھوڑا اسلام حضور فرماندے نا گھوڑا بھی بوجھ ہو جائے گا. تے اسی یہ جڑے گھوڑے رکھے نا کہوٹے تے اے گھوڑے اسلام واسطے. ہاں اے بوجھ نہ بناؤ قیامت نو ایٹم بم تانوں دوبارہ قیامت نو مروا دیتے جان. ہاں میں اج تانوں یہ گل کر رہا اے گھوڑے رکھو اسلام واسطے. جے تسی رکھیا اسلام واسطے تے گھوڑا بنانا بھی ثواب, گھوڑا رکھنا بھی ثواب, گھوڑے نو چارہ پانا بھی ثواب, گھوڑے دی مالش کرنی بھی ثواب, گھوڑے نو پانی لانا بھی ثواب, گھوڑے دا پیشاب جڑا او بھی نیکی. جے گھوڑا اسلام واسطے نہ رکھیا جائے تے گھوڑا قیامت نو بوجھ بن جائے گا. گھوڑا پھر او دے اوتے سوار ہو جائے گا قیامت نو کہ ہن مینوں چک تو. اے نہ ہوے گھوڑے جڑے تسی رکھے ہوئے حضور دے خاکے بندے رہے تے تسی گھوڑے سنبھال کے رکھے تے اس گھوڑے دی گل کرن والے نو تسی پیچھے لے جاؤ. نہیں جی بین الاقوامی سطح پر بتاؤ امریکہ ایٹم بم پھینک کر بھی عادل ہے, تم حضور کی خاطر ایٹم بم کی ایک بار بات کر کے تو دیکھو, پھر دیکھنا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. یہ تو آٹے دم خام نہیں تو پھر سانو دو. ہاں میں چک کے میں ویل چیئر سمیت چک لواں گا انہاں. ایڈی کیڑی بات. ہاں اے نہ ہوئے قیامت جے حضور دے خاکے بن دے رون تے تسی یہ گھوڑے نہ کھولے, انہاں گھوڑیاں دیا دھمکیاں نہ دیتیاں تے سن لو میری گل, قیامت والے دن یہی ایٹم بم سے رب تو تے چلا دے گا کہ میرے نبی دی عزت واسطے تو سب کچھ نہ کیتا تے آج خود کھاؤ پھرے بم. ہاں آج لے ان کی پناہ, آج حضور واسطے ساریاں چیزاں قربان کرو. ہالینڈ نو دھمکی دیو, ہاں انہوں بالکل کھلے الفاظ وچ کہو کہ ساریاں گلاں برداشت, حضور دے بارے گل نہ کریں. او مولی خادم تے گل کیتی او دے کول ایسی نہیں, ساڈے کو ہے ایسی چلا دینا. میں تہاڈے نال گل حقیقت وچ کر رہا, اے نہ ہوے قیامت والے دن میزائل بھی رب العالمین تہاڈی طرف چلا دے. اج اسلام واسطے وعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخیل ترهبون به عدو اللہ. جب قرآن نے یہ کہا کہ ڈرانا ہے تم نے, کیوں جی دھمکیاں دینی ہے تم, ترهبون کی معنی ہے جیڑا مرضی معنی, ترهبون به عدو اللہ وعدوکم. تم نے ان گھوڑوں کے ذریعے جو تم نے تیار کر کے رکھے ہیں, غوری میزائل, شاہین میزائل اور ابدالی میزائل, حطف 9, خالد ٹینک, درار ٹینک, اے اتنی وڈی فوج, اے تو سارے اسلام دے گھوڑے تے قرآن دا حکم کیوے انہاں نو خالی جناب روزانہ مالش کرنی نہ اے تیار کر کے ترهبون به عدو اللہ. انہاں دے ذریعے تسی دھمکیاں دینیاں کنہاں نو, اللہ دے دشمناں نو. اللہ نے اپنے حبیب دا وچوں نہ ہی کر دیتا. ایکو گل رکھی جڑ فرمایا جڑا میرا دشمن وہ میرے حبیب دا بھی دشمن. کیوں جی عدو اللہ و عدوکم, درمیان وچ اللہ نے فرمایا میں اپنے حبیب دا دشمن اپنا دشمن سمجھدا. ہاں اللہ نے فرمایا جڑا اللہ رسول دا دشمن ہوے تسی انہاں نو دھمکیاں دینیاں تے اور وا عدوکم جڑے تہاڈے دشمن ہیں انہاں نو بھی دھمکیاں دینیاں. واخرین من دونہم, اور بہت سارے وہ ہیں لا تعلمونہم اللہ یعلمہم, بہت سارے او ون جڑے تہاڈے وچ رہندے تسی نہیں جاندے اسی انہاں نو جاندے. رب نے فرمایا رب انہاں نو جاندا. او لبرل سب ہی ٹھیک ہے, یہ مولوی کہاں سے آ گئے؟ تو اللہ نے فرمایا کچھ وہ ہے جنہیں تم نہیں جانتے اللہ جانتا ہے. تو ان کے ساتھ کیا ترهبون, اسلام ترهبون کی بات کرتا ہے یا امن کی بات کرتا ہے؟ ہاں جب گھوڑوں کی بات آئے نا, گھوڑوں کی بات آئے تو اس کے بعد امن کی بات نہیں ہوتی, اس کے بعد پھر دھمکیوں کی بات ہوتی. ہاں جی جب حضور کے خلاف کوئی بات کرے تو پھر امن کی بات نہیں, پھر دھمکی کی بات ہے. تو آج جتنے بھی گھوڑے تم نے باندھے ہوئے ہیں گھوڑوں کے ذریعے اللہ اور اس کے دشمنوں کو دھمکیاں دو. کیوں جی رسم منزل مقصود و قرآن دیگر است اور رسم و آئین مسلمان دیگر است. اقبال کہتا قرآن دی منزل مقصود ہو رہے, مسلمانہ دا رسم و آئین ہو رہے, علم حق را در کفا انداختی باہر نانے نقطے دی در باختی. اقبال کہتا ہے روٹیاں ٹکر واسطے تو ABC پڑھیا, جے محمد عربی دا قرآن پڑھیا ہوتا تو دھمکی دے ہی دینی سی. انشاءاللہ حضور کا دین تخت پر آئے گا.